ہاں یہ پانے نے آیا نا اپنے گھر وغیرہ لگایا ہوا ہے اس رہے تھے کرے کہ یہ ادھر میری بیوی اور میرے بچہ نے ٹڈی پھڑی ہے پھاڑتے تو افسر وسیعت سے لیا کے بیچتے رہے ہیں اتنے انہیں تول تے سارے کو 20 روپیے کلو کے حساب تول تے لیندے رہے ہیں برسیم کی فصل آلو کی فصل مٹر کی اور یہ گندم اسی جی جیسے ٹڈی دی حال حال پئی اسی آئے ہیں کارے گاؤں میں کام کر رہے ہیں سارے لوگ کٹھے ہو گئے بیاہ کی آ گیا ٹڈی اسی باندھے ٹنڈا تے آپ کا کھپی پہ کھڑکا دے رہے ہیں ٹڈی موڑی بہ گئی بہتے ٹڈی بڑا نقصان ساڈا کیتا ہے افسر جڑے آئے اتنے آئے انہوں نے آخیا اسے زندہ پھاڑتے کو بیچو وہ اسی پھڑنا شروع کر دیتی ہے بچے بیوی سارے جڑے نے پھڑیا ہلے ہلے تے وہ جو سارا نقصان بہت ہو رہا سی تے 5,000 دی بیچیے 1.5-2 lakh دا نقصان ہوا انہوں نے ایک کمپین لانچ کی تھی کہ آپ اس کو زندہ پکڑیں تو ہم اس کو پولٹری فیڈ میں اس کے انگریڈینٹ کے طور پہ یوز کریں گے تقریباً 700 من لوگوں نے یہاں سے وہ پولٹری انہوں نے اس کو پکڑا پکڑنے کے بعد وہ 15 روپے کلو کے حساب سے فوڈ سیکیورٹی والے وہاں سے ان سے پرچیز کر کے لے گئے اور اس کے بعد ان کے ٹیسٹ ہوئے فردر ان کے ٹیسٹ ابھی میرے خیال انڈر پروسیس ہے جیسے جیسے تھوڑا سا ٹیمپریچر ریز ہوتا ہے وارم ہو جاتی ہے پھر یہ اڑنا شروع کر دیتی ہے پھر اس کو پکڑنا آسان ہے کہ یہ صبح کے وقت تقریباً ان ایکٹیو ہوتی ہے زمین پہ پڑی ہوتی ہے آپ اس کو پکڑ پکڑ کے اکٹھی کر کے توڑے میں ڈال سکتے ہیں ایڈا پکڑنا آسان نہیں آ ٹڈی آسان پکڑنی ہے جنگل دے وچ سپ آ کیڑا جو کچھ بچے ہی آ ڈردیا مردیا جس طرح میں پکڑ کے جناب سن بیچیا غریب بندے فصل تو اس چھڈی کوئی نہیں مڑا اپنے پیٹ تو پورا کرنا ہی کرنا وہ بچے دے گی وچ آنڈے جنگل دے دے کے گئی بعد مڑ سپریاں آ گئی اور سپریاں کرنے لگ پہ مڑ انہیں مول خریدنے چھڈ دیتی ہے بہت لوکاں نے پھڑیاں نے پھڑیاں نے میں بھی پھڑیاں لیکن سانوں یہ نہیں سی پتہ وکدیاں نے اسی چھڈ دیتیاں نے جی ٹرالیاں دے حساب نال ویچنی سی اتنا کو انج سی روڈ دے اتنے انج نظر آ رہا سی بہت آئی سی ٹڈی اتنے ساڈے والے